बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपको अपनी ये 20X की मशीन दिखा रहे हैं। इस मशीन की ख़ास बात यह है कि ये AC/DC मशीन है। AC/DC का मतलब ये है कि इस मशीन को हम बिजली पर भी चला सकते हैं और बैटरी पर भी। ये उन लोगों के लिए ख़ास तौर पे बड़ी यूज़फुल है, बड़ी मुफीद मशीन है जहाँ पे बिजली का मसला है, बिजली नहीं आती, तो इसको आराम से बैटरी पर चलाया जा सकता है और बेहतरीन रिजल्ट लिया जा सकता है। इस मशीन को अगर हम खोलें तो ये देखिए, इस मशीन में ये टेम्परेचर कंट्रोलर लगा हुआ है। टेम्परेचर कंट्रोलर ये हाइग्रोमीटर है जिससे हमें मशीन के अंदर नमी की सही वैल्यू का पता चलता है। यहाँ पे ये पिन है जिसमें कि हम जिसके ज़रिए इसको सप्लाई देंगे, AC भी दे सकते हैं, DC भी दे सकते हैं। ये एयर की वेंटिलेशन के लिए होल है और इस तरह इसको हम पलटाएं तो यहाँ पे ये पूरा सिस्टम लगा हुआ है। ये इसका फ़ैन है, फ़ैन के पीछे हीटर वायर है, पीछे मेटल की सेफ्टी प्लेट है, ये टेम्परेचर का सेंसर है। तो इस तरह से इसके अंदर हर चीज़ जो मशीन को कामयाब हैचिंग लेने के लिए चाहिए होती है वो हर चीज़ मौजूद है। उसके साथ हम ये देखें तो मशीन के अंदर ये सामान फराहम किया गया है जिसमें ये मशीन के साथ एक मैनुअल है, इसमें पूरी हिदायत लिखी हुई हैं। इसी तरह से इसमें पानी डालने वाली ये बोतल मौजूद है। उसके साथ ये कैंडलिंग की टॉर्च मौजूद है। कैंडलिंग टॉर्च एग को कैंडल करने के काम आती है। चंद दिनों के बाद लाइट मार के अंडे को देखा जाता है कि अंडे के अंदर चूजे की नशोनुमा शुरू हुई है या नहीं। इसी तरह ये एक तार है जो कि इसको बैटरी पे चलाने के काम आती है। ये रेड टर्मिनल को हम पॉजिटिव के साथ कनेक्ट करते हैं और ब्लैक को नेगेटिव के साथ। और ये पिन जो है, ये पिन आगे मशीन में लगेगी, जो आपको पिन दिखाई गई थी। ये देखिए, यहाँ पे ये पिन लग जाएगी और फिर ये मशीन इस पिन की मदद से और इस तार की मदद से डायरेक्ट बैटरी पे चलाई जा सकती है। इसी तरह इसके अंदर ये AC सप्लाई भी मौजूद है। ये AC सप्लाई, इस AC सप्लाई की मदद से इस मशीन को हम बिजली पर चला सकते हैं। अभी हम आपको चला कर दिखाते हैं। उसके बाद देखिए, ये मशीन का निचला हिस्सा है जिसको हमने एक बड़ी अच्छी इंसुलेशन लगाई हुई है, जंबो लॉन की इंसुलेशन, ताकि मशीन की हरारत महफूज रहे और ये कम से कम बिजली खाए। इसी तरह अंदर ये एक जाली है और जाली के नीचे ये सपोर्ट्स मौजूद हैं जिनके ऊपर जाली आएगी और नीचे पानी डाला जाएगा। और पानी डालने के लिए मशीन के साइड पे 2 सुराख मौजूद हैं जहाँ से हम इस बोतल की मदद से पानी डाल सकते हैं। अब हम आपको इस मशीन को चलाने का मुकम्मल तरीका समझाएंगे। जी, ये देखिए, इस वक्त इस मशीन को हमने डायरेक्ट बैटरी के साथ कनेक्ट किया है। ये देखिए, इस तार की मदद से हमने इसको 12 वोल्ट की सप्लाई दी हुई है और 12 वोल्ट की सप्लाई पे ये मशीन ऑन है। इसका ये टेम्परेचर भी बन रहा है और ये मशीन काम कर रही है। यानी कि इस तरह से इसको हम 12 वोल्ट के ऊपर मुसलसल चला सकते हैं। अब देखिए, इस मशीन को हमने बिजली पर कनेक्ट कर दिया। अब उसी जगह पे, उसी पॉइंट पे हमने इस सप्लाई की मदद से हमने इसको बिजली का कनेक्शन दे दिया। अब ये मशीन बिजली पर चल रही है। अब इसको चलाने का तरीका क्या है? देखिए, हमने इसको ऑन कर दिया। सबसे पहली चीज़ कि आप इस मशीन को जब चलाएं तो इसको सबसे पहले गर्म होने दें, इसको पूरा टेम्परेचर बनाने दें। मशीन को खाली रखें। अभी हमने इसके अंदर अंडे नहीं लगाए, हमने इसको चला दिया है और हम इंतज़ार करेंगे कि यहाँ पे अपना पूरा टेम्परेचर बना लें। इसका जो टेम्परेचर हमने सेट कर रखा है वो है 37.8, 37.8, जो कि चिकन वगैरह के लिए और अक्सर ब्रीड्स के लिए बड़ा मुनासिब टेम्परेचर है। तो इस टेम्परेचर को हम 37.8 पे हमने फिक्स कर दिया। अगर आप किसी और ब्रीड के लिए या किसी और मकसद के लिए इसको चेंज करना चाहें तो वो बड़ा आसान तरीका है। जैसा कि अभी आपने पहले बटन को ये देखा आपने कि मैंने प्रेस किया तो ये 37.8 फ्लिकर करना शुरू हो गया। अगर मैं इसको बढ़ाना चाहूँ तो इस बटन से बढ़ा सकता हूँ और इसी तरह अगर कम करना चाहूँ तो इस बटन से कम करना चाहता हूँ। तो जो मेरी डिज़ायर्ड वैल्यू है उसके ऊपर लाकर मैं इसको छोड़ दूँ तो ये यहाँ पे सेट हो जाएगी और उसके बाद ये मशीन इसी टेम्परेचर को मेंटेन करेगी। तो इसके अलावा भी ये W1209 का जो कंट्रोलर है, इसकी मज़ीद प्रोग्रामिंग हो सकती है और उसकी पूरी डिटेल प्रोग्रामिंग देखने के लिए अलग से मेरी एक वीडियो मौजूद है। मैं डिस्क्रिप्शन में उसका भी लिंक दे दूंगा, तो आप W1209 की मुकम्मल प्रोग्रामिंग वहाँ पे जाके देख सकते हैं। उसके बाद देखिए, ये हाइग्रोमीटर है। यहाँ पे हमें ह्यूमिडिटी की वैल्यू नज़र आ रही है। इस वक्त यहाँ पे 79% की वैल्यू नज़र आ रही है, जो कि एक बहुत हाई वैल्यू है क्योंकि आजकल मौसम में नमी बहुत ज़्यादा है, तो उसकी वजह से ये 79% नज़र आ रही है हमें।
لیکن یہ جو 79% ہے یہ بہت لو ٹیمپریچر پہ ہے، یعنی کہ اس وقت ہمارے یہاں پہ 14-15 ڈگری سینٹی گریڈ کا ٹیمپریچر چل رہا ہے، تو اس کے حساب سے یہ 79% ہے۔ یہ جو مشین کا ٹیمپریچر بڑھتا چلا جائے گا تو ہم یہ دیکھیں گے کہ اس ویلیو میں کمی آنا شروع ہو جائے گی۔ تو جب یہ اپنے مکمل ٹیمپریچر پہ پہنچے گی تو عین ممکن ہے کہ یہ نمی ڈراپ ہو کے کوئی 25-30% تک رہ جائے، جو کہ بہت کم ویلیو ہوگی۔ یعنی کہ جو ہوا کا درجہ حرارت بڑھے گا، مشین کے اندر ہوا کا درجہ حرارت بڑھے گا، اس نمی کی ویلیو کم ہوتی چلی جائے گی، اور جب یہ ویلیو کم ہوگی تو پھر اس ویلیو کو پورا کرنے کے لیے ہمیں اس مشین میں پانی ڈالنا پڑے گا۔ ہم مشین میں پانی ڈالیں گے تو اس سے آبی بخارات اٹھیں گے اور اس سے پھر یہ نمی پوری ہو سکے گی۔ نمی پورا کرنے کے لیے طریقہ یہ ہوتا ہے کہ مثلا اگر آپ نے چکن کا انڈا رکھنا ہے تو آپ کی کوشش یہ ہونی چاہیے کہ پہلے 18 دن آپ نے نمی کو 55 سے 60% کے درمیان رکھنا ہے، یعنی کہ یہ 79% آپ کو نظر آ رہی ہے، تو آپ نے 55 سے 60% رکھنا ہے اور اسی حساب سے آپ نے پانی ڈالنا ہے۔ اور آخری 3 دن جس کو ہم ہیچنگ ٹائم کہتے ہیں، اس میں اس نمی کو آپ نے 75 سے 80% پہ لے جانا ہے، یعنی کہ جو ویلیو اس وقت آپ کو نظر آ رہی ہے، جو ٹیمپریچر یہاں پہ ہم چاہتے ہیں آخری ٹیمپریچر، اس کے اوپر آپ کو 75 سے 80% کی نمی چاہیے۔ تو پھر ہم مشین میں زیادہ پانی ڈالیں گے اور ایسے طریقے اختیار کریں گے کہ جس سے نمی کی ویلیو بڑھ جائے تاکہ ہمیں کامیاب ہیچنگ مل سکے۔ تو اس وقت ہمارا ٹیمپریچر بڑھتا چلا جا رہا ہے اور آہستہ آہستہ جو یہ ٹیمپریچر بڑھے گا تو ہم دیکھیں گے کہ یہاں پہ ہماری ہیومیڈیٹی کی ویلیو ڈراپ ہونا شروع ہو جائے گی۔ اچھا دیکھیں، اب یہ انکیوبیٹر تقریباً اپنا ٹیمپریچر بنا چکا ہے۔ اس کا ٹارگٹ ٹیمپریچر ہے 37.8 اور اس وقت 37 سے اوپر جا چکا ہے۔ اس وقت آپ دیکھیے کہ اس مشین کے اندر جو نمی کی ویلیو ہمیں مل رہی ہے وہ 32% ہے، یعنی کہ نمی ڈراپ ہوتے ہوتے جو ہے وہ 32% پہ آ گئی ہے، جو کہ بہت کم نمی ہے۔ یعنی کہ اس کے اوپر اگر ہم انڈے رکھ دیں گے تو ہمارے انڈے خشک ہو جائیں گے، خراب ہو جائیں گے۔ تو ہم نے اب کرنا کیا ہے؟ ہم نے کرنا یہ ہے کہ اس مشین میں تھوڑا سا پانی ڈالنا ہے تاکہ اس مشین کی نمی 50 سے 60% کے درمیان رہے۔ یہ بات سمجھ لیں کہ نمی بہت زیادہ بھی اگر ہم کر دیں گے تو وہ نقصان ہوگا، یعنی کہ ہم اس میں اتنا پانی ڈال دیں کہ نمی 80% ہو جائے تو اس سے بھی نقصان ہوگا، اور بہت کم نمی رہے تو اس سے بھی نقصان ہوگا۔ تو پہلے 18 دن کے لیے ہمارا ٹارگٹ یہ ہے کہ ہم نے 50 سے 60% کے درمیان نمی کو رکھنا ہے۔ اب ہم اس مشین کے اندر پانی ڈالیں گے۔ دیکھیں یہ پانی ڈالنے والی بوتل ہے۔ سردی کے موسم میں ہم نے خیال کرنا ہے کہ ہم تھوڑا سا نیم گرم پانی ڈالیں، کیونکہ اگر ہم ٹھنڈا پانی ڈالیں گے تو اس مشین کو اس پانی کو گرم کرنے میں بڑا وقت لگ جائے گا اور پھر ہمیں نمی کی صحیح ویلیو کچھ دیر کے بعد جا کے ملے گی۔ لیکن اگر ہم نیم گرم پانی ڈالیں گے تو پھر ہمیں بہت جلد اس میں نمی کی درست ویلیو مل جائے گی۔ تو اب ہم اس مشین کے اندر تھوڑا سا پانی ڈالتے ہیں اور ہم کوشش کرتے ہیں کہ اس ٹیمپریچر کے اوپر جو صحیح نمی ہے وہ ٹارگٹ ہم حاصل کر سکیں۔ یہ دیکھیں، ہم نے اس مشین کے اندر نیم گرم پانی ڈال دیا تو تھوڑی ہی دیر میں اس مشین کے اوپر ہمیں یہ نمی نظر آ رہی ہے 60%، یعنی کہ یہی ہمارا ٹارگٹ تھا اور یہ نمی ہمیں مل گئی۔ تو یہ نمی پوری ہو چکی ہے اور یہ ٹیمپریچر بھی آلموسٹ پورا ہونے والا ہے۔ اب جب ہماری مشین گرم بھی ہو گئی اور اس میں کنڈیشنز بھی سیٹ ہو گئی اور ہم نے ہر طرح سے تسلی کر لی کہ ہماری مشین کے اوپر ٹیمپریچر اور ہیومیڈیٹی کی ویلیوز ٹھیک ہے، تو اس کے بعد ہم مشین کے اندر انڈے رکھیں گے۔ اب انڈے رکھنے کے لیے ہم نے کیا کرنا ہے کہ انڈوں کے اوپر ہم کوئی ڈیٹ لکھیں گے یا کوئی علامت لگا دیں گے اور اس کے بعد ہم اس مشین کو بند کرتے ہیں اور بند کر کے ہم اس مشین کا یہ اوپر کا حصہ اٹھاتے ہیں اور انڈے لے کر ان انڈوں کو ہم اس مشین کے اندر لگا دیں گے۔ اس مشین کے اندر تقریباً 20 سے 22 انڈے لگانے کی کیپیسٹی موجود ہے۔ ہم ساتھ ساتھ جوڑ کے جب انڈوں کو لگائیں گے تو 20 سے 22 انڈے سہولت کے ساتھ اس مشین میں لگ جائیں گے۔ ان انڈوں کو ہم نے پہلے 18 دن کے لیے دن میں 2 سے 3 دفعہ ہاتھ سے ٹرن کرنا ہے، یعنی کہ اسی طرح سے ہم مشین کو کھولیں گے اور انڈوں کو ہم گھما دیں گے۔ آپ تھوڑا بہت گھمانا بھی کافی ہوتا ہے، لیکن زیادہ بہتر یہ ہوتا ہے کہ ان کا رخ پلٹ دیا جائے، یعنی کہ 180 کے زاویے پہ انڈوں کو گھما دیا جائے۔ تو 18 دن تک انڈوں کو گھما دینے کے بعد پھر جب 19واں دن شروع ہو تو ہم نے اس مشین میں پانی کی مقدار بڑھا دینی ہے، یعنی کہ نمی کی مقدار بڑھا دینی ہے اور انڈوں کو ہلانا بند کر دینا، یعنی کہ 19ویں سے 21ویں دن تک ہم انڈوں کو ٹرن نہیں کریں گے۔ اور جب مرغی کا انڈا ہوتا ہے وہ 21 دن میں ہیچ ہو جاتا ہے، تو 21ویں دن ہمیں اس مشین کے اندر کامیابی سے ہیچنگ مل جائے گی۔ تو یہ اس مشین کو چلانے کا مکمل طریقہ ہے۔ اس کے ساتھ ہی ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔